ہمیں دیکھنا شروع کر دیتے ہیں, ہم تھوڑا سا فضائل پڑھتے ہیں بندے پریشان ہو جاتے, غلب ہو گیا جی علی کو حد سے زیادہ پڑھا دیا, آج تک مجھے وہ مائی کا لال نہیں ملا جو مجھے علی کی حد بتائے کہ اس حد کے اندر رہ کے علی کو ماننا تھا, تم حد سے زیادہ علی کو لے گئے ہو, مجھے حسین کی عزت کی قسم ہے, سلمان تو پھر بھی علی کا نوکر تھا, ابو ذر تو پھر بھی علی کے قدموں میں بیٹھتا تھا, ہمارے یاسر تو علی سے محبت کرتا تھا, مجھے حسین کی عزت کی قسم ہے, علی کے ہاتھ میں ایک لوہے کا ٹکڑا تھا, زمانہ تلوار کہتا تھا, حیدر کرار ذوالفقار کہتا تھا, کئی جنگوں میں علی ذوالفقار ہوا میں چھوڑ دیتے, کار ہوا میں لہراتی ہوئی آتی, تین گردنیں کاٹتی چوتھی چھوڑ دیتی, چھ کاٹتی ساتویں چھوڑ دیتی, مالک اس طرح قدموں پہ ہاتھ رکھ کے کہا یا علی یہ تیری تلوار گردنیں چھوڑ کے کیوں چلتی ہے, فرمایا گردنیں چھوڑ کے نہیں چلتی, شجرے دیکھ کے چلتی ہے, سارے بولو مل کے بولو حیدری, جس کی تلوار حلال اور حرام جائے اس کی بیٹی